کے لے کر آئے, ہمارے پاس ہتھیار نہ تھے, ہمارے جوانوں نے سینوں پہ بم باندھے ہوئے تھے اور اس پنس اس ٹینک کو گوڑایا. تو یاد کرو صاحبو, آج ہمارے کتابوں سے, آج ہمارے درسگاہوں سے لفظ جہاد نکال دیا گیا ہے. ہم تو پیدا ہی ہوئے ہیں شہید ہونے کے لیے, ہمارا مقصد یہی ہے شہادت, اور آج ہمیں اس چیز سے, اس مقصد سے دور کر دیا گیا ہے. صاحبو ذرا ہوش کے ناخن لو, ہوش کو سنبھالو, آج اتنے بڑے مچھوائے, کیا تم سب تیار ہو کشمیر کی حمایت کے لیے؟ اگر ضرورت پڑی تو شہادت دو گے؟ لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ. یا رسول اللہ ہم شرمندہ ہیں کہ آپ امت کے لیے رات بھر غاروں میں روتے رہے, ربی حبلی امتی, مگر آج آپ کے اسی امت کے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے, آپ کے امت کی بیٹیوں کے سروں سے دوپٹہ چھینا جا رہا ہے, اور ہم یہاں پر ایسی ہاتھ پہ ہاتھ رکھے بیٹھے ہیں. یا رسول اللہ ہم شرمندہ ہیں, ہم اپنے ناپاک حکمرانوں کے وجہ سے آج شرمندہ ہے. آج ہماری حکومت یہ بغیرت حکومت, یہ اگر ہوش کے ناخن لے لے تو انشاءاللہ کل ہی کل کشمیر آزاد ہو جائے گا. 14 اگست کو آزاد پاکستان منائیں گے اور 15 کو کشمیر آزاد منائیں گے انشاءاللہ عزوجل. صاحبو وہ وقت آئے گا جب کائنات میں ہر جگہ اسلام کا جھنڈا لہرایا جائے گا, بس وہ خوش نصیبوں کو ڈھونڈا جا رہا ہے جسے اللہ اپنے سپاہی بنا کے لائے گا.